अब मैं मुकर्रम बशारत रहमान साहब को दावत देता हूँ नज़्म के लिए तशरीफ़ लाएं। منظوم کلام حضرت دست مسیح موعود علیہ السلام طالب ہو تم کو مبارک ہو کہ اب نزدیک ہیں طالب ہو تم کو اس میرے محبوب کے چہرے کے دکھلانے کے دن وہ گھڑی آتی ہے جب عیسیٰ پکاریں گے مجھے وہ گھڑی آتی ہے جب عیسیٰ پکاریں گے مجھے اب تو تھوڑے رہ گئے ہیں دجال کہلانے کے دن اب تو تھوڑے رہ گئے ہیں دجال کہلانے کے دن اس میرے محبوب کے چہرے کے دکھلانے کے دن کیوں غضب بھڑکا خدا کا مجھ سے پوچھو غافلو کیوں غضب بھڑکا خدا کا مجھ سے پوچھو غافلو ہو گئے ہیں اس کا موجب میرے جھٹلانے کے دن ہو گئے ہیں اس کا موجب میرے جھٹلانے اس میرے محبوب کے چہرے کے دکھلانے کے دن نعرہ تکبیر غلام احمد کی غلام احمد کی اسلام احمدیت زندہ باد اسلام احمدیت زندہ باد نعرہ دوستوس یار نے دین کی مصیبت دیکھ لی دوستوس یار نے دین کی مصیبت دیکھ لی آئیں گے اس باب کے اب جلد لہرانے کے دن آئیں گے اس باغ کے اب جلد لہرانے کے دن اس میرے محبوب کے چہرے کے دکھلانے کے دن ایک بڑی مدت سے دین کو کفر تھا کھاتا رہا ایک بڑی مدت سے دین کو
جانے کے دن اب یقین سمجھو کہ آئے کفر کو کھانے کے دن اس میرے محبوب کے چہرے کے دکھلانے کے دن نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر غلام احمد کی جے غلام احمد کی جے اسلام احمدیت زندہ باد اسلام احمدیت زندہ باد دن بہت ہیں سخت اور خوف و خطر در پیش ہے دن بہت ہیں سخت اور خوف و خطر در پیش ہے پر یہی ہیں دوست تو اس یار کے پانے پر یہی ہے دوست اس یار کے پانے کے دن اس میرے محبوب کے چہرے کے دکھلانے کے دن دین کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے دین کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے اب گیا وقت خزاں آئے ہیں پھل لانے کے دن اب گیا پھل لانے کے دن نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر غلام احمد کی جے غلام احمد کی جے اسلام احمدیت زندہ باد اسلام احمدیت زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر چھوڑ دو چھوڑ دو وہ راگ جس کو آسماں گاتا نہیں اب تو ہیں اے دل کے اندھو دین کے گن گانے کے دن اب تو ہیں اے دل کے اندھو دین کے گن گانے کے دن اس میرے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر غلام احمد کی جے غلام احمد کی جے اسلام احمدیت زندہ باد اسلام احمدیت زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر طالب ہو تم کو مبارک ہو کہ اب نزدیک